بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ یہ ویکنڈ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل افریدی کا نام رہا۔ مشن لاہور ان کا کامیاب ہوا۔ جاتے ہوئے انہوں نے ساتھیوں سے ملاقات کی اور بتایا کن کن چیلنجز کا انہیں سامنا کرنا پڑا۔ کل جو لیٹر لکھا انہوں نے مریم نواز کو، اس وقت سوشل میڈیا کی زینت بنا ہوا ہے، بہت ہی امپورٹنٹ چیزیں انہوں نے مینشن کی۔ پنجاب حکومت کا کس طرح کا رویہ تھا، یہ ساری چیزیں میں نے اپنے پچھلے بلاگ میں ڈسکس کی ہیں، آپ جا کے دیکھ سکتے ہیں۔ آج کا دن بہت ہی امپورٹنٹ ہے، ملاقات کا دن ہے۔ عمران خان کی بہنیں اڈیالہ جیل جائیں گی، ملاقات ہوگی یا نہیں، اسی حوالے سے ہم بات کریں گے آج کے اس بلاگ میں۔ آپ سے ریکویسٹ ہے، آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب ضرور کر لیں اور ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولے گا۔ جیسے میں نے کہا، یہ ویکنڈ سہیل افریدی کا نام رہا اور کل جو لیٹر لکھا مریم نواز کو، اس وقت سوشل میڈیا کی زینت بنا ہوا ہے۔ وہ لیٹر بھی آپ سوشل میڈیا اکاؤنٹ پر جا کے دیکھ سکتے ہیں، یا آپ میرا پچھلا بلاگ دیکھ لیں، میں نے بڑی ڈیٹیل میں ڈسکس کیا ہے کہ سہیل افریدی نے کون کون سی چیزیں مینشن کی اور کس طرح کا سلوک کیا گیا سہیل افریدی کے ساتھ۔ آج عمران خان کی بہنیں اڈیالہ جیل جائیں گی۔ آئی تھنک 1 مہینے سے زیادہ کا وقت ہو گیا ہے، عمران خان کو مکمل آئسولیشن میں رکھا ہوا ہے۔ اب سے میرے خیال میں 3 ہفتے پہلے عمران خان کی ایک بہن کو الاؤ کیا گیا تھا کہ وہ عمران خان صاحب سے ملیں۔ اس سے پہلے عمران خان کو 1 مہینہ مکمل آئسولیشن میں رکھا ہوا تھا۔ جب آپ ایک شخص کو اتنی دیر تک آئسولیشن میں رکھیں گے اور اس کے بعد آپ الاؤ کریں گے 1 دن کے لیے، اور کسی ایک بہن کو بھی الاؤ کریں گے ملنے کے لیے، تو اس کے منہ سے بھی کوئی پھول نہیں برسیں گے، اس کو بھی غصہ آئے گا، اور یہ نیچرل بات ہے۔ عمران خان نے ٹارگٹ کرنا ہے ایک ہی شخص کو، وہ ذہنی مریض ہے، فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر، اور یہ جو موجودہ حکومت ہے اس کو تو عمران خان ویسے بھی مانتے ہی نہیں ہیں۔ تو فیلڈ مارشل اگر آج ملاقات ہوتی ہے، ویسے ہمیں بڑی تعداد میں لوگ دیکھنے کو مل سکتے ہیں، بظاہر یہی لگ رہا ہے کہ آج بھی احتجاج ہوگا اور واپس بھیج دیا جائے گا انہیں، واٹر کیننز بھی تیار کیے جائیں گے، اور ظلم و بربریت بھی ہمیں دیکھنے کو مل سکتی ہے۔ یہ 1 مہینے سے زیادہ کا وقت ہو گیا، عمران خان کو مکمل آئسولیشن میں رکھا ہوا ہے۔ کورٹس کے آرڈرز ہونے کے باوجود عمران خان کے وکلاء، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل افریدی، ان کو دور کی بات ہے فیملی کو ملنے نہیں دے رہے۔ مطلب وزیر اعلیٰ تو بعد میں ملیں گے، وکلاء بعد میں ملیں گے، پہلے فیملی کو تو ملنے دیں، فیملی کو بھی ملنے نہیں دیا جا رہا۔ اور یہ ڈرامہ انہوں نے پچھلے کافی ٹائم سے لگائے ہوئے ہیں۔ عمران خان 2 سال ہو گئے ہیں جیل میں، اور بہت ہی ریئر ملنے دیا ہے عمران خان کی فیملی کو ان کے ساتھ۔ عمران خان کی بہنیں پچھلے 2 سال سے جدوجہد کر رہی ہیں، اور جس طرح کا سلوک کیا گیا، آج سے 1 مہینہ پہلے عمران خان کی بہن نورین نیازی کے ساتھ سڑکوں میں گھسیٹا، پانی گرایا گیا، فسطائیت، ظلم کی تمام حدوں کو انہوں نے پار کیا ہے۔ اور یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، یہ جو 3 سالہ ٹینور ہے اس میں بڑا کچھ ہوا ہے۔ خواتین کی جس قدر بے حرمتی ہوئی ہے عاصم منیر کی وجہ سے، وہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا۔ اس سے پہلے کبھی ایسی چیزیں پاکستان میں ہوئی نہیں ہیں۔ سانحہ مرید کیمپ میں بھی سعد رضوی کی بیگم کو اٹھایا گیا، ان کی بیوی کو اٹھایا۔ پھر اسلام آباد میں جو پروٹیسٹ ہوئے تھے وہاں خواتین کو سڑکوں میں گھسیٹا۔ قبائلی اضلاع میں بھی انہوں نے عورتوں کو سڑکوں میں گھسیٹا، وہاں آپریشنز کیے ہیں، ہر طرف انہوں نے تباہی و بربادی پھیلائی، اور اس کا ذمہ دار صرف ایک ہی شخص ہے، اور عمران خان بھی اسی شخص کا نام لیتے ہیں۔ اس کا نام ہے فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر، جن کو تا حیات استثناء مل گیا ہے۔ اسلام میں اس نام کی کوئی چیز ہی نہیں ہے، اسلام میں استثناء نام کی کوئی چیز نہیں ہے۔ کوئی شخص ایسا نہیں ہے۔ حضرت عمر سے سوال ہو سکتا ہے، خلفائے راشدین سے سوال ہو سکتا ہے، تو یہ کس کھیت کی مولی ہے کہ اس سے سوال نہیں ہو سکتا۔ سوال اٹھانا اتنا بڑا جرم ہو گیا اس ملک پاکستان میں۔ مریم نواز کے خلاف آپ سوال نہیں اٹھا سکتے۔ آپ سوال اٹھائیں گے، آپ ان کی تصویر ریموو کریں گے، آپ کو اٹھا دیا جائے گا، آپ کے خلاف FIR ہو جائے گی۔ اب FIR بھی نہیں ہوگی، آپ کو سیدھا اٹھا دیا جائے گا۔ مطلب یہ مذاق چل رہا ہے، ملک کی عدالتوں کی آپ نے دھجیاں اڑا کے رکھ دی ہیں۔ کورٹس کے آرڈرز ہونے کے باوجود آپ ملنے نہیں دے رہے۔ سہیل افریدی 10 بار ناکام لوٹ چکے ہیں۔ آج فیملی کا دن ہے، ان کا حق بنتا ہے کہ وہ ان سے ملیں۔ UN نے اپنی 2 بار رپورٹس شائع کی ہیں پچھلے 2 ہفتوں میں، جس میں انہوں نے بتایا کہ پاکستان میں اس وقت انسانی بنیادی حقوق کی خلاف ورزی ہو رہی ہے، آپ کیوں نہیں ملنے دے رہے؟ اس کے بعد ہی شہباز شریف کو تھوڑی سی عقل آئی۔ ویسے تو ایک نمبر کا وہ بے غیرت انسان ہے، وہ بھی میں نے ایز آئی سیڈ کہ اس سے کلوائی گئی وہ چیزیں، وہ مذاکرات کبھی بھی نہیں کرنا چاہتا۔ یہ جو ظلم ہو رہا ہے وہ چاہتا ہے کہ اس طرح کا ظلم چلتا رہے۔ شہباز شریف نے ملاقات کا اعلان کیا تھا، لیکن عمران خان نے کہا ایک پلیٹ فارم پاکستان تحریک انصاف کا ہے، تحریک تحفظ عین پاکستان، وہ مذاکرات کی اجازت انہیں دی گئی ہے اگر وہ مذاکرات کرنا چاہیں۔ ویسے علیمہ خان اور سہیل افریدی کا جو موقف ہے وہ یہی ہے کہ ہم مذاکرات نہیں کریں گے، ہم اسٹریٹ موومنٹ کریں گے، اور سہیل افریدی کا ارادہ ہے کہ وہ سندھ کی طرف جائیں گے۔ اور کراچی میں مجھے پتا ہے کہ انہیں بہت ہی اچھی قسم کی سپورٹ ملے گی، بہت بڑی سپورٹ ملے گی۔ کراچی کے لوگ عمران خان کو پسند کرتے ہیں، عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں، اور پنجاب کے لوگ بھی عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ انہوں نے بڑی کوشش کی کہ اس پروٹیسٹ کو ناکام بنایا جائے، بہت کوشش کی۔ انہوں نے رستے روکے، انہوں نے موٹر وے کے جو ریسٹ ایریاز ہیں انہیں بند رکھا، انہوں نے اپنی طرف سے ہر حربہ استعمال کیا کہ کسی طرح بھی اس پروٹیسٹ کو ناکام بنایا جائے۔ پنجاب اسمبلی کے اندر جو کچھ ہوا، سہیل افریدی پر الزام لگائے گئے، لیکن انہوں نے پھر بھی میچورٹی دکھائی، انہوں نے ساتھیوں سے ملاقات کی، اور انہوں نے
کہا کہ ہم بھی انوائٹ کرتے ہیں انہیں پشاور اور ہم انہیں بتائیں گے کہ کس طرح ٹریٹ کیا جاتا ہے. انہوں نے اپنے کل جو کابینہ کا اجلاس ہوا جس میں انہوں نے کہا کہ ہم اس طرح کسی کو بھی ٹریٹ نہیں کریں گے. اگر کوئی آتا ہے تو ہم انہیں ویلکم کریں گے, مریم نواز جلسہ کرے, ہم ان کو ساری چیزیں جو ہے پرووائڈ کریں گے. یہ باتیں کہی ہیں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی نے. اور عمران خان کو آپ پچھلے 1 مہینے سے زیادہ کا وقت ہو گیا ہے, مکمل آئسولیشن میں ہیں, اور ظاہر سی بات ہے اب ان کے منہ سے پھول نہیں برسیں گے, اب وہ جو ان کے منہ میں آئے گا وہ کہیں گے. اور پچھلی بار بھی جو عمران خان نے کہا ہے وہ ادھر ڈیوائسز لگی ہوئی ہیں, ریکارڈ کی جاتی ہیں عمران خان کی جو بھی ملاقات ہوتی ہے ان کی بہنوں کے ساتھ, جس میں انہوں نے آڑے ہاتھوں لیا ہے فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر کو. اور فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر آپ کو پتہ ہے امریکہ کے ٹٹو ہیں, ڈونلڈ ٹرمپ کی بات تو وہ سنیں گے ہی, اور ملک کی معدنیات کا ویسے بھی وہ سودا کر چکے ہیں. قبائلی اضلاع میں آپریشنز ہو رہے ہیں, ان کو کسی قسم کو کوئی فرق ہی نہیں پڑتا. پچھلے 20 سال سے آپریشن چل رہے ہیں, وہاں 4,000 دہشت گرد ان سے نہیں مارے جا رہے. قبائلی اضلاع کے لوگوں میں بھی بہت ہی زیادہ غصہ ہے اس چیز کو لے کے, اور کے پی کے کی عوام سہیل آفریدی کے ساتھ کھڑی ہے. سہیل آفریدی نے, وہ منصور علی خان نے بھی سوال کیا کہ آپ کور کمانڈر سے ملنے جائیں گے, اس نے کہا میں کیوں ملنے جاؤں گا, اس کا کام ہے مجھ سے ملے, میں وہاں کیوں جاؤں. بالکل ٹھیک جواب دیا انہوں نے, ان کا کام ہی نہیں بنتا. اور کور کمانڈر ہوتے کون ہیں کہ ان سے ملا جائے. فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر سے ابھی تک ملاقات نہیں ہوئی وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کی, اور مارشل مجھے پتہ ہے ملنا بھی نہیں چاہتے, مذاکرات کی بات وہ سننا بھی نہیں چاہتے. اور عمران خان کا موقف بالکل صاف ہے, ہم بالکل بھی ڈیل نہیں کریں گے کسی قسم کی بھی, انہوں نے جو کچھ کرنا ہے کر لیں. اور 26 مئی اور یہ جو الزام انہوں نے 2 ٹکے کے جو الزامات لگا رہے ہیں یہ عمران خان پر, اور اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے, کیونکہ عوام جو ہے وہ عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑی ہے. عوام کا صرف ایک ہی لیڈر ہے اور وہ ہے عمران خان. 4 کروڑ عوام کا نمائندہ سہیل آفریدی, اگر اسے عمران خان نے سڑک سے اٹھا کے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا بنا دیا ہے تو عمران خان کچھ بھی کر سکتا ہے. اس کے لیے یہ چیزیں کوئی اتنی بڑی معنی نہیں رکھتی. پچھلے 2 سال سے وہ جیل کاٹ رہا ہے, سب سے مشکل جیل کاٹی ہے عمران خان نے. مریم نواز اور انہوں نے تو جیل کاٹی نہیں ہے. 1 مہینے بعد انہیں کہا گیا کہ آپ کے ہاتھ میں ٹکٹ ہے, آپ جا سکتے ہیں ملک سے باہر. انہوں نے کہا اور آپشن بتانے کی ضرورت نہیں ہے, ہم جاتے ہیں باہر, جیسے ہی سچویشن کنٹرول ہوگی, جیسی چیزیں بہتر ہوں گی اس کے بعد ہم واپس آ جائیں گے. یہ ہمیشہ سے رہا ہے. 3 بار یہ وزیر اعظم بنا ہے نواز شریف, اور ان کا یہی حال رہا ہے. تینوں بار جب یہ نااہل ہوئے, 1 مہینہ جیل میں گزارا, اس کے بعد ان کو ہارٹ اٹیک ہونے لگ گیا. اس کے بعد انہیں کہا گیا کہ آپ یہ ٹکٹ ہے, آپ اس کے بعد جا سکتے ہیں. اس کے بعد 3-4 سال انہوں نے باہر ہی گزارے. اس کے بعد یہ واپس آئے, جیسے ہی چیزیں کنٹرول میں آنے لگیں, کوئی نیا بندہ آ گیا, پھر انہوں نے کہا کہ ہم دوبارہ ٹیک اوور کرتے ہیں. عمران خان اگر اس کے لیے جانا مشکل ہے ہی نہیں, اس کے لیے باہر جانا کون سی مشکل بات ہے. اس نے کہا میں ان ساری پرابلم کو فیس کروں گا اور میں نہیں جانے والا کیونکہ میں ٹھیک انسان ہوں. یہ جتنی بھی الزامات لگائے گئے ہیں یہ سارے جھوٹے ہیں. تو عمران خان ان جو چیلنجز ہیں ان کو فیس کرے گا. اور عمران خان کی بہنیں بھی جدوجہد کری ہیں, پاکستان کی عوام عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑی ہے. آئسولیشن میں رکھا ہوا ہے, آج بھی مجھے لگ نہیں رہا کہ ملاقات ہوگی. ملاقات اس لیے نہیں ہوگی کیونکہ ایک تو وہاں جیسے سہیل آفریدی کا دورہ ہے لاہور اس وقت کامیاب ہوا, بڑی تعداد میں لوگوں نے وہاں شرکت بھی کی, اور آج بھی ہمیں بڑی تعداد میں لوگ اڈیالہ جیل کے بعد دیکھنے کو مل سکتے ہیں. لیکن بظاہری طور پر لگ یہی رہا ہے کہ ملاقات نہیں ہوگی. ہم چاہتے ہیں کہ اللہ کرے کہ ملاقات ہو, عمران خان کو کوئی پیغام آئے, عمران خان کا اگلا رائے عمل کیا ہے, وہ کیا چاہتے ہیں کہ اسٹریٹ موومنٹ کہاں پر ہو, کس طرح کی صورتحال ہونی چاہیے, تاکہ پیغام آئے, سہیل آفریدی کو ایک واضح پیغام چلا جائے کہ انہوں نے آگے کرنا کیا ہے. تو امید ہے کہ آج ملاقات ہو, انشاءاللہ ہم آپ کو اپڈیٹ کریں گے اگر ملاقات ہوتی ہے تو. آپ سے ریکویسٹ ہے, آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب ضرور کر لیں, اور ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیے گا. ملتے ہیں آپ سے انشاءاللہ اگلے ولاگ میں. مجھے دیجیے اجازت, اللہ حافظ.